امریکی بزنس کونسل کا مختلف شعبوں میں مزید سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار. وزیر اعظم عمران خان سے امریکی وفد کی ملاقات. حکومتی پالیسیوں پر اعتماد کا اظہار. وفد نے کرونا ریلیف فنڈ میں 17 ملین کا چیک پیش کیا. کاروباری برادری کی مشکلات دور کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. وزیر اعظم عمران خان کی امریکی وفد سے گفتگو. ملاقات میں کاروباری مواقع اور سرمایہ کاری سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. مشیر خزانہ رزاق داؤد، چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ اور دیگر سینئر حکام بھی موجود تھے. امریکی وفد نے حکومت کے ایز آف ڈوئنگ بزنس سے متعلق متعدد اقدامات کو سراہا ہے. وفد نے اپنی کمپنی کی کاروباری سرگرمیوں اور متعلقہ معاملات پر وزیر اعظم کو بریف کیا. وفد نے کہا کہ حکومت کی کاروباری دوست پالیسیوں سے امریکی کمپنیوں کی حوصلہ افزائی ہوئی. حکومتی پالیسیوں کے باعث اپنی سرمایہ کاری کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں. وفد نے کاروباری طبقے کی مزید آسانی کے لیے وزیر اعظم کو تجاویز بھی پیش کی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کاروباری برادری کی مشکلات دور کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. منافع بخش کاروبار کے لیے مواقع فضا کی فراہمی یقینی بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے. موجودہ حکومت نے تعمیرات کے شعبے کے لیے مراعات کا اعلان کیا ہے. چھوٹے اور درمیانی درجے کے کاروبار کے فروغ کے لیے اعلیٰ سطحی کمیٹی قائم کی گئی.